السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں 5G کے بارے میں۔ چین نے 5G موبائل نیٹ ورک پر کام شروع کر دیا ہے، اور آئندہ 10 سالوں کے دوران اس منصوبے پر 411 خرب روپے خرچ کیے جائیں گے۔ غیر ملک کے اخبار کے رپورٹ کے مطابق جدید 5G موبائل ٹیکنالوجی 2020 سے 2030 کے دوران متعارف کروائی جائے گی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ چین 5G کی دنیا کا سب سے بڑی مارکیٹ بنے گا، جس کے صارفین کی تعداد 2022 تک 60 کروڑ کے قریب ہوگی۔ چین 4G کی دنیا میں پہلے ہی بہت بڑی مارکیٹ سمجھا جا رہا ہے، جس کے صارفین کی تعداد 84 کروڑ سے زیادہ ہے۔ تو ویورز، 5G کا سب سے پہلا جو ڈیمو کیا گیا تھا وہ کیا گیا تھا کوریا کے اندر، اور سامسنگ نے یہ ڈیمو کیا تھا، اور اس میں 25 GB/s تک سپیڈ آ رہی تھی۔ اور اس کے بعد جو اس کا اگلا ڈیمو کیا گیا وہ کیا گیا ٹیلنور اور واوے کی جانب سے، اور اس میں جو سپیڈ سامنے آئی ہے وہ 70 GB/s تھی۔ اب اس پر چائنا نے کام شروع کر دیا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ وہ کب تک پراپر مارکیٹ میں یہ ٹیکنالوجی لانچ ہوتی ہے، اور اس کی سپیڈ ایک یوزر کے لیے کتنی ہوتی ہے، اس کے بارے میں بعد میں بات کریں گے جب سے یہ ٹیکنالوجی مارکیٹ میں آئے گی۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔